الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على اللهم متعنا من فيوزاتهم اللهم متعنا من فيوزاتهم اللهم متعنا من فيوزاتهم وادنا سبيلهم وادنا سبيلهم وادنا سبيلهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا إله العالمين أسانجو خطاؤں معاف فرما يا إله العالمين أسانجو پانجي محبت و معرفت عطا فرما یا الہ العالمین اساکے پانجو قرب عطا فرما یا الہ العالمین پانجی رضا جوئی جی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین اساجے دلن مجا کینو بغض ریا دنیا جی محبت حرص ای حوث پانجی رحمت سا پانجی عنایت سا پانجی شفقت سا زائل کرن فرما یا الہ العالمین آقا انعامدار حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کی محبت انہن کی اطاعت انہن جو عشق ہے انہن کی پیروی نصیب فرما یا الہ العالمین سنن کے رستے تے ہلنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین ایمان کامل عطا فرما یا الہ العالمین محبت کامل عطا فرما پانچ ذات کی محبت عطا فرما پانچ پیارے حبیب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی محبت عطا فرما سنن جی اطاعت عطا فرما یا الہ العالمین اسانجے دلن مجھا بغض کینو تکبر یا حرص حوث جے اسانجے قلوب کے زنگالود بنایو اسانجے حال کے خراب کیو انسانیت کے مقام کا ہیٹھ کرایو جانورن کا بدتر حال بنایو یا الہ العالمین اسانکے پانجے حالت غور کرنے جی توفیق عطا فرما پانجے غلطن کوتاہن کے سمجھنے جی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین پانجے عیبن کے دسنے جی نظر عطا فرما یا الہ العالمین پانجے عیبن کے دسن پسند کہوں بین جے عیبن نکتہ چینی کا محفوظ رہوں یا الہ العالمین اسانکے پانجو کرم فرما یا الہ العالمین مشایخ نقشبند رحم اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جی طریقے تے ہلنے جی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین حضر خواجہ خواجگان قطب دوران قیوم زمان حضور خواجہ پیر مٹھا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ انہوں جے درجات کے بلند کرن فرما یا الہ العالمین سنن جے فیض کے عام کرن فرما سنن جے تعلیمات عمل جی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین
سنن جی خانوادے تے رحمت جی نظر فرما یا الہ العالمین سنن جی خاندان جا درجات بلند کرن فرما ہر مشکل کا ہر مصیبت کا ہر تکلیف کا ہر پریشانی کا ان کے محفوظ معمول رکھ یا الہ العالمین جے حضور خواجہ پیر مٹھا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین جو تعلیمات آئیں انہوں نے عمل جی توفیق عطا فرما اپنے ذکر اور یاد کی توفیق عطا فرما اخلاص کی دولت عطا فرما یا الہ العالمین تقویٰ کی دولت عطا فرما احسان کی دولت عطا فرما یا الہ العالمین ہمارے گناہ بے پایان